الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم آج انشاءاللہ اللہ تبارک و تعالی نے کرم نال اساں سورہ بقرہ دا رکوع نمبر 36 کرساں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم جو لوگ اپنا مال اللہ دی راہ خرچ کرنے ہیں انہاں دے مال دی مثال اس طرح ہی ہے جس طرح ایک دانا اس دانے چوں 107 بالیاں نکلن جس طرح کنکا دا دانا نہیں 7 بالیاں 7 ہوشے اس نکلن اور ہر بالی پر 100 دانے ہوں اور اللہ تعالیٰ جس نے مال کی چاہنا زیادہ کرنا وہ بڑا کشائش والا اور سب کچھ جاننے والا ہے بڑی وسعت ہے اس کو جو لوگ اپنا مال اللہ نے رستے صرف کرنے خرچ کرنے پھر اس تو بعد اس خواہش نہ کسا پر احسان رکھنے اور نہ کسی کی تکلیف دینے انہیں صلہ انہیں اللہ کو تیار ہے اور قیامت والے دن نہ انہیں کوئی خوف ہو سی اور نہ وہ غمگین ہو سن اور جیڑی خیرات یا صدقہ دینے تو بعد جس کی اسنے دیتا اس کی تنگ کیتا گچھا ہے ازاد دیتی گچھا ہے تو اسنے کی تیہ چاہی نہ کہ اسنے اسنے نرم گل کرو اور اسنے تھوڑی بہت بے ادبی دودر گزر کرو اور اللہ بے پرواہ اور بڑا بردبار ہے مومنو اپنے صدقات و خیرات احسان رکھی تے اور تنگ کری تے اس طرح برباد نہ کرے جس طرح ایک شخص جو لوکاں کی تکانے ہستے مال خرچ کرنا سا اور اللہ روز آخرت پر ایمان نہیں سا رکھنا تو اس نے مال دی مثال اس طرح ہی ہے کہ جس طرح ایک چٹیل چٹان اس پر تھوڑی جی مٹی پہی ہوئے اور زور نہیں اس پر بارش اچھا ہے اس کی صاف کری چھوڑے اسے طرح یہ دکھلاوا کرنے والے لوگ اپنے اعمال نہ کوئی بھی صلہ حاصل نہ کر سکسن اور اللہ ایسے ناشکریاں کی ہدایت بھی نہیں کرنا اور جو لوگ اللہ نے خوشنودی اللہ نے خوشی حاصل کرنے واسطے خلوص نیت نال اپنا مال خرچ کرنے ہیں انہوں نے مثال ایک باغ والی ہے جو ایک اونچی جگہ پر بنیا ہوا ہے جب اس نے بارش پڑا تو دگنا پھل اچھا ہے اور اگر بارش نہ بھی پیا تو ہلکی فوار بھی اتنا کم مکمل کری چھوڑا ہے اللہ تو نے کما کی تکھنا پیا کیا تو سنے جو کوئی اچانا کہ اس نہ کھجورانہ اور مورانہ باغ ہوا ہے جس نے بچ نیرنگ بگڑیاں ہوں اور اس نے ہر قسم میں میوے لگے ہوں اور اس نے پر بڑا پار ہوا ہے اور اس نے چھوٹے چھوٹے بچے ہوں تیر ناگانی اس باغ پر آگ نہ پریا کوئی بگولا اچھا ہے اور سارے باغ کی جلائی تر راک کری چھوڑے اس طرح اللہ تعالیٰ کی اپنی آیتاں کھولی کھولی تو بیان فرمانا تاکہ تعالیٰ سوچو اور سمجھو یعنی کہ اپنی خیرات کی اس طرح ضائع نہ کرے کہ جس طرح باغ سڑی گشنا وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین